کم مدت چھتانیہ میں باسر جاگردار نے شرفا کا جینا حرام کر دیا ہے۔ سراپا احتجاج اہل علاقہ کا علاقہوں سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ میلسی دمہائی علاقہ مدت چھتانیہ میں باسر جاگردار نے شرفا کا جینا حرام کر دیا۔ سراپا احتجاج اہل علاقہ نے کہا کہ جاگردار رمضان پہلے اپنا رقبہ فروخت کرتا رہا، اب رقبہ ختم ہونے کو ہے تو اس نے لوگوں کو مختلف طریقوں سے لوٹنا شروع کر دیا ہے۔ کبھی پولیس سے ساز باز ہو کر جھوٹی درخواستیں دے دیتا ہے اور کبھی جھوٹے مقدمات درج کروا کر بلیک میل کرتا ہے۔ علاقہ کی سرکاری گلی میں دیوار بنا کر شارع عام زبردستی بند کرنا چاہتا ہے تاکہ لوگ بلیک میل ہو کر رقم دیں۔ اکثر اوقات باہر سے گنڈہ عناصر بلا کر فائرنگ کر کے علاقہ میں خوف و ہلاس پھیلا دیتا ہے۔ لوگ خوف کے مارے گھر میں بند ہو کر رہ جاتے ہیں۔ شرفا کو پریشان کرنا اور جھوٹی درخواستیں دے کر انہیں ہراسا کر کے مجھ سے رقم وصول کرنا معمول بنا رکھا ہے۔ اب اس نے اپنی بیوی کا جھوٹا مقدمہ اس کے بھانجوں سمیت اہل علاقہ کے بزرگوں اور شریف لوگوں کے خلاف کروا رکھا ہے جو کہ